آئی پورے حکم کل پیشانی پورے مانداری سے حضور کی بارگاہ میں بابا سے بلند و رفا کرانا پیش کیجیے محبت سے صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ بنور اللہ بکما شکل میں کون ہے یہ مقام
میری خواہش ہے تمام احباب اس منتخب میں شامل ہو جائیں کہ انوار برستے بہت بے بسو لاچار دربدر پھر کے بہت بے بسو لاچار
پھر کے بہت بے بس لاچار ہوئے لاچار ہوئے شہر مختار کو پہنچے تو یہ مختار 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 کچھ نہ بگڑا میرا ایسے تو کئی بار ہوئے کچھ نہ بگڑا ایسے تو کئی بار ہوئے کئی بار ہوئے جب سے سرکار پر آقا مددگار ہوئے جب سے سرکار پر آقا مددگار ہوئے جب سے سرکار پر آقا مددگار ہوئے جب سے سر چار محبوبوں کے پرور دو دلدار ہوئے چار محبوبوں کے پرور دو دلدار ہوئے دلدار ہوئے ہوبہو اشرفی سرکار کا اظہار ہوئے ہوبہو اشرفی سرکار کا اظہار ہوئے ہوبہو اشرفی سرکار کا اظہار ہوئے ہوبہو شرفی سرکار کا اظہار ہوئے اور آپ کے نام پہ بکنے کے لیے آئے ہیں آپ کے نام پہ بکنے کے لیے آئے ہیں بادشاہوں سے بھی لگ پائی بولی سی بادشاہوں سے بھی لگ پائی بولی جب سے مختوں میں جمالی کے خریدار ہوئے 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 در بدر پھر کے بہت بے قصو ناچار ہوئے شہر مختار کو پہنچے تو یہ